بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی اس ویڈیو میں ہمارے فرینڈز اور ویورز کو کیجول آفس ویئر ڈریسز دکھائی جائیں گی. بہت ہی خوبصورت سی ہیں، سٹائلش اور بہترین اور زبردست سے کیجولز آؤٹ فٹس آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے اس ویڈیو میں. ورکنگ لیڈیز کے لیے ہیں، وومنس کے لیے ہیں، بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت سے ہیں. پینٹس کے کلر بہت ہی خوبصورت سے دکھائے جا رہے ہیں ان کے ساتھ. آپ لوگوں کو بلاوزز بھی دکھائے جا رہے ہیں، شرٹس بھی دکھائی جا رہی ہیں، بہت ہی سٹائلش اور خوبصورت سی ہماری آج کی کلیکشن اور آئیڈیا ہے ہمارے فرینڈز اور ویورز کے لیے. یہ دیکھ سکتے ہیں بلیک پینٹ کے ساتھ آپ لوگوں کو لوپر پرنٹ پہ شرٹ دکھائی گئی تھی. فرینڈ، بہت ہی خوبصورت اور بہترین سے یہ آئیڈیا ہے آج کا ہمارا، بہترین سی ہماری آج کی کلیکشن ہے. آپ لوگوں کو اس میں کیجول آؤٹ فٹس دکھائے جا رہے ہیں ورکنگ لیڈیز کے لیے، وومنس کے لیے. فرینڈ، یہ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سے ہیں ورکنگ وومنس کے لیے آفس ویئر آؤٹ فٹس، بہت ہی زبردست اور خوبصورت سے ہیں، اسٹائلش سے ہیں، خوبصورت سے کلرز میں ہیں. یہ ڈفرنٹ کلرز میں ہیں، ڈفرنٹ ڈیزائننگ کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے خوبصورت سے کلرز میں بہترین سا یہ آئیڈیا آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے ہماری اس ویڈیو میں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو اور آئیڈیا بہت ہی پسند آئے گا. یہ بہت ہی زبردست اور خوبصورت سی ویڈیو ہے، خوبصورت سا یہ آئیڈیا ہے جو ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کو دکھا رہے ہیں. فرینڈز، ویورز، اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا اور فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو اور کلیکشن کیسی لگ رہی ہے، تاکہ ہم آپ لوگوں کو مزید بہترین، خوبصورت اور اسٹائلش سے ویڈیوز دکھا سکیں، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھا سکیں اپنے فرینڈز اور ویورز کے ڈیمانڈس کے مطابق، پسند کے مطابق. فرینڈز، ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، بہترین سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں. یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا بھی بہت ہی خوبصورت اور بہترین ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں کو اس میں ورکنگ وومنز اور لیڈیز کے لیے کیجول آؤٹ فٹس دکھائے جا رہے ہیں. آفس ویئر کلیکشن ہے، بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی ہے، ڈفرینٹ سی ہے ہمارے فرینڈز اور ویورز کے لیے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی. دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے کلرز میں پینٹ دکھائی گئی ہیں، ساتھ میں آپ لوگوں کو بلاؤزز بھی خوبصورت سے کلرز میں دکھائے جا رہے ہیں. یہ شاکنگ کلر میں دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا خوبصورت ہے آؤٹ فٹ. تو فرینڈز، اس میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹائپ کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی، ڈفرینٹ آئیڈیا دیکھنے کو ملے گا جو آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گا. آپ ہماری ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں کمنٹس کے ذریعے بتاتے رہیے گا آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور کلیکشن کیسی لگ رہی ہے. تو فرینڈز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ.